जन्नत का इब्तिदाई तू करेगा। अल्लाह आने वाले जूतियों की हाथ की आवाज आ रही है बिलाल की। हजरत बिलाल के लिए हजरत जिब्रील ने कहा मेरे महबूब ये आपका गुलाम है, आपका नौकर है जिसका नाम बिलाल है, घूम दो जमीन में रहे उसकी जूतियों की आहट की आवाज अल्लाह आपको जन्नत में सुनाई दे रहा है। और बिलाल को मेरे नबी ने क्या कहा? आपने फरमाया बिलाल जिस ऊँटनी पे मैं सवार होगा ना उस ऊँटनी की मुहार बिलाल तेरे हाथ में होगी। तू जन्नत में जाएगा फिर मैं मोहम्मद आ जाऊंगा। और जब मेरे नबी ने मक्का फतह किया आपने फरमाया बिलाल आना बिलाल, मेरा बिलाल कहाँ है? कहाँ है बिलाल? बिलाल कहाँ गया? आ गया। या रसूलल्लाह लब्बैक मैं हाजिर हूँ। आपने फरमाया बिलाल बैतुल्लाह के छत में चढ़ करके आज आज़ान सुना। बाकायदे वालों आप और हमको जब तौफीक मिली बैतुल्लाह में पहुंचे वापस आए कहने लगे उस्ताद बिलाल मुझे एजाज है मैं इमाम काबा से हाथ मिला के आया हूँ, मुसफ़ा करके आया हूँ। मैंने गिलाफ को चमक करके दुआएं मांगी, मक्का में इब्राहिम में मैंने नफल पढ़े। अल्लाह अकबर मौलाना मैं तो मस्जिद नबी में गया इमाम से मेरा मुसफ़ा ये दो तारीफ कि ना मुझे एजाज है। बाकायदे वालों बिलाल का एजाज सुनो। आपने फरमाया बैतुल्लाह की छत के ऊपर चढ़ करके आज़ान सुनो, ऊपर खड़ा है। आपने फरमाया बिलाल आज़ान सुनो। मेरे महबूब किसे सुनो? जब मदीने में होता था तो मैं बैतुल्लाह के तरफ मुंह करके आज़ान सुनाता था। आज तो मैं बैतुल्लाह की छत के ऊपर चढ़ गया हूँ, कहाँ मुंह करो? आपने फरमाया बिलाल मैं मोहम्मद बैतुल्लाह के तरफ देखा हूँ, बैतुल्लाह का अक्स मेरे चेहरे में। बैतुल्लाह और बिलाल वो उस वक्त ऊपर से चढ़ करके मेरे चेहरे की तरफ देख करके आवाज सुना दे। बैतुल्लाह ये एजाज कब में बिलाल को किस वजह से मिला? ईमान की वजह से मिला। आज मुसलमान कर में आ रहा और रात को ऐलान होता है ना शहरी में उठो मोमनो शहरी का टाइम हो गया, मोमनो उठो रोजा रखो। अब आवाज तो सब सुनते हैं। मैं तो ये कहूंगा कि जो उठ करके रोजा रखते हैं अपने ईमान की तस्दीक कर रहे हैं, जो नहीं रख रहे वो समझ रहे कि हम मोमिन नहीं था तो नहीं उठते। अब ऐलान तो ये होता ना उठो मोमिन और रोजा रखो। अब जो ईमान वाले तो वो उठते हैं, बाकी बेईमान सोए रहते। ईमान की कमजोरी है। मैं उनको बेईमान क्यों कहूं? ईमान की कमजोरी है ना। वरना मुसलमान अल्लाह का आज़ान सुनिए, आज़ान में मुअज्जिन कहता है हय्या अला सलात, आओ नमाज पे, हय्या अला फलाह, आओ कामयाबी में। ये बाजार आवाज साईं बिलाल खादी की होती है लेकिन बुलावा मेरे रब का होता है। सुभान अल्लाह नहीं कह रहे? साईं बिलाल तो तकनीक होगा उर्दू में जुगाड़ उर्दू में तो बिना सही बुलाना दे। सुभान अल्लाह बेटो को साईं भर ना आए निंद्र में कह तो निंद्र नहीं तो माफ करना इंशाअल्लाह। तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को ईमान की वजह से मार मिली, तकलीफें मिली, लेकिन एजाज ये मिला कि मोहम्मद ने उसको मुअज्जिन बना दिया। सुभान अल्लाह। आओ यार ये रमजान मुबारक का महीना जा रहा है, ये बरकत वाला कुरान। अफसोस आज मुसलमान कुरान से दूर भाग रहे। कुरान से दूर नहीं भागो, कुरान के करीब आओ। यार ये तुम्हारा दुनिया में भी दोस्त है, कब्र में भी तुम्हारा दोस्त, क़यामत के मैदान में ये किताब कुरान तेरे साथ खड़ा होगा, तेरी सिफारिश करेगा। तब तक कुरान ये नूरानी शक्ल में आ करके तुम्हें कहेगा अना सदीकुक, यार मैं तो तेरा दोस्त हूँ। अल्लाह कहेगा यार मैं तो नहीं पहचाना, यार तू कैसे मुझे पहचानेगा? बाखादी की जामा मस्जिद में तू मुझे पढ़ता था, मेरे साथ कचहरी करता था, मुझे आंखों पे लगाता था, मुझे बोसा देता था, मुझे सीने से लगाता था। अल्लाह यार
آج تو اللہ نے مجھے نورانی شکل دی ہے، تیرا بھائی تجھے دفنا کر کے واپس گیا، تیرا ابو واپس گیا، تیرے دوست واپس گئے، تیری اولاد واپس گئی، گھبرا نہیں، تب تک میں تیرا ساتھ نہیں چھوڑوں گا جب تک تجھے میں اللہ سے جنت نہ دلواؤں گا۔ تو ایسا وفادار، آج ہم نے وفادار کس کو بنایا ہے؟ دنیا والی چیز کو۔ کسی کا محبوب پیسہ، کسی کی محبوب گاڑی، کسی کی محبوب دنیا کی لذتیں، دنیا کی چیزیں، لیکن یہ سب فانی ہے۔ کل من علیہا فان، ہر ایک چیز کی فنائیت ہے، ہر ایک چیز فنا ہو جائے گی، لیکن یہ ایسا وفادار ہے، قبر میں جاؤ گے نا تو وہاں پر بھی آئے گا، تیری سفارش کرے گا اور اللہ سے جنت دلوائے گا۔ تو اس وفادار کے ساتھ محبت کرنی چاہیے، ہم نے چھوڑ دیا۔ اب یہ قرآن پہلے گھروں میں ہوتا تھا، پہلے جو بڑے آج تو نوجوان نسل ہے، تو بڑے چاچا جی بیٹھے ادھر سے، عائشہ بیٹھے، ان سے پوچھو، گھروں میں بڑے قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے، گلی سے لوگ گزرتے تھے تو کہتے کہ یار کیا تو قرآن پاک کے سننے کی آواز آ رہی ہے، اللہ اکبر۔ گھر میں قرآن پاک کی سننے کی آواز، اور ہماری بڑی مائیں بہنیں لا الہ الا اللہ کی تسبیح پڑھتی تھی۔ پہلے میری مائیں بہنیں اپنے بچوں کو لوریاں دیتی تھی، باقاعدی والوں، آج مجھے وہ ماں بہنیں نہیں نظر آ رہی جو اپنے بچوں کو کبھی لا الہ الا اللہ کی لوری، کبھی اللہ، کبھی اللہ جل جلالہ کی کوئی ماں تو یہ لوری دیتی تھی، حسبی ربی جل اللہ، یہ لوری دیتی تھی، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ۔ وہ ماں میرے لوری دینے والی کہیں چلی گئی، وہ بڑے بھی پتہ نہیں کہاں چلے گئے، جو گھر میں لا الہ الا اللہ کی زبیں لگاتے تھے، صبح کو جب زمین میں جاتے تھے، حل چلاتے تھے، لا الہ الا اللہ پڑھتے تھے، پوری زمین میں حل پورا ہو جاتا تھا، کئی ہزار تسبیح لا الہ الا اللہ کی پوری ہو جاتی تھی، اناج ڈال کے آتے تھے، اس میں اتنی برکت پڑتی تھی، اور اناج جب پورا ہو جاتا تھا کہ گھر میں آ کر کے جمع کر دیتے، پھر اگلے سال کی فصل اناج آ جاتی تھی، پچھلے سال کی اناج باقی پڑی ہوتی تھی۔ برکت تھی لا الہ الا اللہ کی، ذکر کی برکت تھی۔ آج پہلے تو وہ بیل ہوتے تھے جن سے زمین پہ ہل چلاتے تھے، آج کل تو ٹریکٹر آ گئے، اب ٹریکٹر جیسے زمین پہ شروع ہوا، بس کوئی نہ کسی فنکار کے گانا شروع، پوری زمین پہ ہل بھی چل رہا ہے، اور اوپر سے شیطان کی رحمت بھی چل رہی ہے، کیونکہ سانپ کے اوپر رب کی لعنت برسی ہے نا۔ اب ساری فصل میں جو ہے ساری زمین میں لعنت برس رہی ہے، تو مجھے پتا تو پھر برکت کہاں سے آئی؟ اللہ، مجھے ایک یاد آ گئی بات، لال بنی علیہ السلام کا دنیا کسی کا مجھے یاد نہیں ہے، ایک مرتبہ ایک نہر پہ آیا، دیکھا تو نہر کا پانی جو پیا ماشاءاللہ پانی میٹھا تھا، دیکھا تو یار فصل بھی ہریالی، درخت بھی ہریالے، گاؤں بھی آباد، ہاتھ اٹھائے میرے اللہ، بڑا تو نے ان کے اوپر اکرام کیا ہے، پانی بھی میٹھا، فصل بھی اچھے، ان کے درخت بھی پھلے، پورا گاؤں بھی آباد۔ اللہ کچھ ٹائم کے بعد، کچھ عرصے کے بعد گزرا، دیکھا تو پوری نہر بھی خشک، درخت بھی خشک، گاؤں بھی سارا ویران، فصل بھی ویران۔ ہاتھ اٹھا میرے اللہ، پتہ نہیں میں بھول گیا یا وہی ندی ہے؟ اللہ نے فرمایا بھولا نہیں، وہی ندی ہے جس کا تو نے پانی پیا تھا، جس کے لیے تو نے کہا تھا پانی بہت
میٹھا ہے اللہ اکبر میرے اللہ پھر کیا ہو گیا اللہ نے فرمایا ایک بے نمازی آیا تھا اس نے اس نہر میں ہاتھ دھوئے اس بے نمازی کے ہاتھوں کی نوسط پانی میں آ گئی پانی زمینوں میں آیا کھیتوں کو پہنچا درختوں کو آیا اناج نکلی گاؤں والوں نے کھائی اس بے نمازی کی نوسط سے پورا گھر پورا گاؤں ویران ہو گیا ایک بے نمازی کی وجہ سے آج گھر میں 10 افراد ہیں 10 افراد ہیں اجو گھر میں 9 مانو نے نہیں بے نمازی اب یہ بیٹری دتا جی بنی تھی بھائی اور ماں کے گرائے ہیدری کے گرائے تو گرائے دانو اور بیٹری نہیں ماشاءاللہ تعالی اللہ سیدھا جی عمر میں اللہ سیدھا جی جذبے میں اللہ سے برکت نازل فرمائے ایمان والا جی بیٹری ہر وقت چارج ہے یہ آواز کو تاں تک تو تا پر یہ آواز مجھے مڑ بھیجرو میں تو دندیو نہ تھی ان جو ایمان بتاؤ تھی نہ تو بغیر لاؤڈ دی بات کرے نہ ہکڑے بے نمازی جو کو چلو ننر میں ہاتھ دھوتا